दोस्तों, इस वीडियो में इल्हाद और ईमान में छिड़ी जंग का सबसे अहम मसला डिस्कस किया जाने वाला है। तो चलिए चलते हैं वीडियो की जानिब। अकल और साइंस के बेलगाम घोड़े पर सवार खुदा के वजूद की थका देने वाली बहस में मुल्हिद और मोमिन दोनों के सामने हमेशा एक फैसला कुन मोड़ आता है, जहां मुल्हिद हथियार डालकर आखिरी पत्ता फेंकता है कि चलो मियां मोमिन, अगर हर चीज़ का कोई बनाने वाला होता है तो भला बताओ खुदा का खालिक कौन है। ये सवाल इल्हाद के बरअक्स फितरती है, और फितरत का जादू तो मुल्हिद और मोमिन दोनों पर बराबर असरअंदाज होता है। हाँ, फ़र्क अगर है तो सिर्फ इतना कि एक सादा सा मोमिन अपनी अकल से माजरत लेकर अक्सर इन जैसे सवालात को न समझ आने वाली पहेली कहकर झटक देता है, जबकि मुल्हिद इस सवाल के दुरुस्त जवाब से रुख मोड़कर खुदा का इनकार कर बैठता है। और यकीनन ये एक अहम मसला के बारे में इंतहाई जल्दबाजी है, जो कम से कम साइंसी रवैया तो कहीं से हो नहीं सकता। बहरहाल कुछ भी हो, ये सवाल जिस कदर एक सादा मोमिन को सताता है, उतना ही मुल्हिदीन इस सवाल के सहारे खुदा के वजूद को सिरे से ही मशकूक करने की कोशिश में जते हुए हैं। ईमान और इल्हाद की इस बेरहम जंग में देसी मुल्हिदों को साइंस के चोर दरवाजे से जो लॉजिस्टिक सपोर्ट पहुंच रही है, उन पहुंचाने वालों में हॉकिंग और डॉकिंस किसी तारुफ के मोहताज नहीं। दोस्तों, इस सवाल की अहमियत और काट का अंदाज़ा इससे भी करें कि मुल्हिदों के ये शेखैन भी जब छुपने की कोई राह ना पाते थे तो इसी फितरती सवाल की आड़ लेते हुए दिखाई देते हैं। हॉकिंग अपनी किताब द ग्रैंड डिज़ाइन और डॉकिंस द गॉड डेल्यूजन में वजूदे खुदा के फितरती दलाइल का मुकाबला इसी एक फितरती सवाल से करते हैं। वो यूँ लगता है कि जैसे आलमी इल्हाद के डिफेंस में ये फितरती सवाल एटम बम के फराइज अंजाम दे रहा है, जिसके एक्टिवेट होने पर ना इल्हाद बचता है और ना ही मुल्हिद। अलबत्ता खालिक की फितरी ज़रूरत जूं की तूं कायम रहती है। रहे बाकी सवालात तो कुछ तो हल हो चुके हैं और कुछ में इतना दम नहीं है कि वो खुदा की नफ़ी के टॉपिक पर पेश किए जा सकें। दोस्तों, जबकि आलमी इल्हाद अपने तमाम अंडे इस एक सवाल की टोकरी में रख ही चुका है, ये एक अहम मोड़ है कि जब इल्हाद ईमान से मंजिल का पता पूछ रहा है। किसी मोमिन के लिए ये मोड़ किसी हसी वादी की तरफ जाती बल खाती रोड से कम नहीं है, क्योंकि इस रोड के इख्तिताम पर खुदा अपनी पूरी शानो शौकत के साथ मुल्हिद का इंतजार कर रहा है। गोया मोमिन हाथ पकड़कर मुल्हिद की खुदा से मुलाकात करवाने वाला है। वो कहते हैं ना कि सुबह का भूला अगर शाम को घर लौट आए तो उसे भूला नहीं कहते। खुदा का खालिक कौन? इस सवाल का जवाब है तो बहुत आसान और सीधा सा। जैसा कि डॉकिंस से डिबेट करते हुए ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में रियाजी के प्रोफेसर जॉन लेनिक्स ने कहा था कि खुदा कहते ही उसको हैं जो मखलूक ना हो। यानी खुदा का बुनियादी तसव्वुर ही ये है कि खुदा बिना किसी खालिक, ज़मान, मकान और मवाद के अपना वजूद रखता है, जिसे डॉक्टर जाकिर नाइक ने एक मुल्हिद के पूछने पर बेहतरीन मिसाल से एक्सप्लेन किया था कि खुदा का खालिक कौन है। ये सवाल करना बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे आप ये कहें कि बिलाल ने बच्चा जना, बताएं वो मेल है या फीमेल, यानी लड़का है लड़की। जबकि ये एक मुसल्लमा हकीकत है कि मर्द की फितरत ही नहीं कि वो बच्चा जने, कि जाके हम ऐसी तफसील दरियाफ्त करें। आसान लफ्ज़ों में ये कह लें कि ये सवाल है ही गैर ज़रूरी। अब मुल्हिद ये कहेंगे कि अगर ये सवाल है ही गैर ज़रूरी तो फिर ये इतना फितरती क्यों है? तो इसको सिंपली यूँ समझें कि हज़रत इंसान अशिया की मार्फत और हकीकत का इदराक बिलउमूम मौजूदात या महसूसात पर क़ियास के ज़रिए करता है। ये अमल यूँ लाशऊरी तौर पर होता है कि हम हक़ाइक़ की दरियाफ्त का वाहिद या मुस्तनद ज़रिया बस फितरत को ही मान लेते हैं, जबकि इंसानी शऊर का महदूद होना भी खुद ऐन फितरत है। ऐसे साइंसी हक़ाइक़ की भरमार है, जैसे क्वांटम फिजिक्स, टाइम और ब्लैक होल्स वगैरह, जो इंसानी शऊर को घुमा कर रखते हैं। हकीकत में ना समझ आने वाली फितरत का ही एक टुकड़ा है।
ایک عام انسان یا تو خاموشی سے ان بھول بھلیوں پر ایمان رکھ لیتا ہے یا پھر رازوں کو سمجھنے کی جستجو میں مارا مارا پھرتا رہتا ہے۔ کچھ یہی حال اس سوال کے جواب کی تلاش میں نکلنے والے سر پھرے کا بھی ہوتا ہے، جسے اگر چائنیز پی کے کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ اسی لیے تو میرے پیارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سوال کو غلط نہیں کہا تھا، بلکہ جواب حاصل کرنے کی ضد کو غلط کہا تھا۔ اب جب کہ ہم یہ سمجھ چکے ہیں کہ اس سوال کا حقیقی جواب بھی سائنس کے ان بہت سے مفروضوں کی طرح ہے کہ جن کو حقیقت تو تسلیم کیا جاتا ہے، لیکن ان کی کمپلیٹ انڈرسٹینڈنگ کا دعویٰ آج تک کسی نے نہیں کیا۔ میرے ایک دوست ماہر نفسیات تھے، ان کا کہنا تھا کہ اگر کبھی کسی پاگل سے بحث میں الجھ جاؤ تو بفرض محال کا فارمولا اپلائی کرو اور اس کی بات کو مانتے ہوئے اس کی غلطی کو ثابت کر دو۔ یعنی اس کو یہ لگنا چاہیے کہ جیسے آپ اس کو ٹھیک سمجھ رہے ہیں، لیکن اس کی بات پر آپ کے کچھ سوالات بھی ہیں۔ بس وہ سوالات اس کی عقل کو جھنجھوڑ کر رکھ دینے چاہیے، جن کا جواب وہ نہ دے سکے اور مجبوراً اسے اپنی غلطی تسلیم کرنی پڑے گی۔ بالکل اسی طرح اس سوال کو بھی ڈیل کرنا ہوگا۔ اگر سوال کرنے والا مومن ہو تو اس کے لیے یہ چیز کافی ہے، خدا کے تصور میں یہ چیز بیٹھتی ہی نہیں کہ خدا کا بھی کوئی خالق ہو۔ رہے مقلد ملحد صاحب تو جناب کے سوال کو مانتے ہوئے فار دی سیک آف آرگیومنٹ تسلی سے گفتگو کر لیتے ہیں اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اگر خدا کا بھی کوئی خالق مان لیا جائے تو اس میں اصل مسئلہ ہے کیا۔ ایک دفعہ غامدی صاحب سے اسی طرح کا سوال کیا گیا۔ انہوں نے جو بات کہی وہ اس سوال کا فی الوقت ایک اچھا جواب تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ مفروضہ کہ خدا کا بھی کوئی خالق ہوگا، خدا کے انکار کا عذر کیسے بن سکتا ہے؟ کیونکہ اگر اس مفروضے کو مان بھی لیا جائے تو ہم فوراً اس خالق کو خدا مان لیں گے جس نے ایک ایسے خدا کو بنایا ہو جو کہ خود مخلوق ہو۔ اور یہی دعوتی سٹائل، حقیقت یہ ہے کہ قرآن میں امام الموحدین ابراہیم علیہ السلام کے متعلق مذکور ہے۔ دوسری بات جو غامدی صاحب نے کی وہ بھی بہت عمدہ تھی کہ سرے دست و کائنات کا وجود سامنے ہے اور اس کائنات کے مخلوق ہونے میں تو کوئی دوسری رائے نہ ہے اور نہ ہی ہو سکتی ہے۔ رہا خدا کے مخلوق ہونے کا مفروضہ، تو جب خدا کو بطور وجود سامنے لایا جائے گا تو تبھی فیصلہ کیا جا سکے گا کہ آیا یہ مخلوق ہے بھی یا نہیں۔ غامدی صاحب کی یہ بات انتہائی معقول اور سائنسی مزاج کے عین مطابق ہے، کیونکہ کسی وجود کا تجزیہ سائنس اور انسانی عقل حتمی طور پر تبھی کر سکتے ہیں جب وہ وجود یا پھر اس جیسا کوئی وجود سائنس کی لیبارٹری میں معائنہ کے لیے میسر ہو۔ 8ویں صدی ہجری کے مشہور متکلم ابن تیمیہ نے اپنے ایک رسالہ التدمریہ میں خدا کے بے مثل ہونے سے کچھ ایسا ہی استدلال کیا کہ جب خدا جیسا کوئی ہے ہی نہیں تو خدا کو دوسری مخلوقات پر قیاس کرنا خدا کو سمجھنے کی غیر منطقی اپروچ ہے۔ دوستو، یہ باتیں آپ کو چاہے کتنی ہی معقول لگتی ہوں، لیکن مقلد ملحد صاحبان کی بپھری ہوئی عقل کسی طور ان کی معقولیت کو ہضم نہیں کر پاتی۔ اسی لیے ملحد کی غافل فکر کو اپنے اس فارمولے یعنی فار دی سیک آف آرگیومنٹ سے چت کرنا ہوگا۔ تو چلیں مقلد ملحد سے دو دو ہاتھ ہو جائیں۔ جناب پیارے ملحد، آپ بھی مانتے ہی ہوں گے اور اگر انکار کریں گے تو بی سائنس ہماری گواہی دینے کو تیار ہیں کہ آج سے 13.8 ارب سال پہلے نہ تو چاچا ٹائم تھا اور نہ چاچی سپیس اور نہ ہی ماموں میٹر۔ اب اگر ایسا ہی تھا تو بھلا خدا کب، کہاں اور کس مواد سے تخلیق کیا گیا؟ کسی مخلوق کو بنانے کے لیے جگہ، وقت اور خام مٹیریل درکار ہوتا ہے۔ آئیں آپ کو مثال سے سمجھاتے ہیں۔ میری طرح آپ میں سے بھی بہت سے دوستوں کو پیزا پسند ہوگا۔ اب ایک سمال سائز پیزا بنانے کے لیے ایک اوون میں خاص مقدار اور ترتیب میں خام مواد کو 8 سے 15 منٹ درکار ہوتے ہیں، تب جا کر ایک مزیدار پیزا تیار ہوتا ہے جو ہم خوب مزے لے لے کر کھاتے ہیں۔ اب ایسی کائنات کہ انسان کے لیے جس کے ایک کنارے پر تو کجا ایک سیارے سے دوسرے سیارے پر سفر کرنا فی الحال کسی معجزے سے کم نہ ہو، ایسی کائنات کے خالق کو اگر خود مخلوق مان لیا جائے تو اس کی تخلیق اور خالق کی کیفیت کیا ہوگی، اور ایسی تخلیق کو عقل اور سائنس کن بنیادوں پر قبول کرے گی؟ کچھ ایسے ہی سوالات ہم نے ایک ملحد سے دوران گفتگو پوچھے تھے، جن کو سنتے ہی ملحد صاحب کی
حالت غیر ہو گئی تھی۔ خیر، ایک اور اہم مسئلہ جو اس مفروضے کو ماننے کے نتیجے میں للکار کر میدان میں کود پڑتا ہے وہ ہے کبھی نہ ختم ہونے والا ایک سلسلہ، ایک لامتناہی تکرار، خالق کا خالق کون، خالق کا خالق کون، اور بس پھر شروع ہو جاؤ، ملحد جہاں تھک جائے بس وہی مومن کا خدا ہوگا۔ یہ لامتناہی سلسلہ محال بھی ہے اور اس کی کوئی حقیقی مثال موجود کائنات میں تو کم از کم ملتی ہی نہیں ہے۔ اب ہمارے پاس سوائے خالق کے وجود کو تسلیم کرنے کے کچھ معقول نہیں بچا۔ خدا کا مخلوق ہونا اس کو خدائی دائرے سے باہر کر دیتا ہے، اور پھر اعتراضات کا ایسا سونامی آتا ہے جس کا سامنا سوائے ملحد کی ضد کے اور کوئی چیز نہیں کر سکتی۔ انہی بھول بھلائیوں سے بچانے کے لیے اور انسانی توانائی کو فقط کار خیر میں مصروف رکھنے کے لیے ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سوال کی بجائے جواب حاصل کرنے کی ضد کو صحیح لا حاصل ٹھہرایا تھا۔ اب بھی اگر کوئی ملحد ضد پر اڑا رہے تو اسے بس ہم یہی کہیں گے کہ واہ میاں، خود کے خالق کو تو مانتے نہیں اور خدا کے خالق پر اڑے بیٹھے ہو۔ سبحان اللہ۔ تو چلے ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ چینل کو دل کرے تو سبسکرائب کر لیجئے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔